बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, जिस खबर का इंतज़ार था वो खबर आ चुकी है। पिछले 8 से 9 महीने के की सबसे जो बड़ी खबर है वो आज आई है। इमरान खान साहब, जिनके खिलाफ सबसे बड़ा जो ये कहा जाता था कि जो तोशाखाना केस है, जो तोशाखाना रेफरेंस है, जो तोशाखाना मामला है, वो एक बहुत बड़ा काम है। इमरान खान ने घड़ी चोरी कर ली, इमरान खान ने ये कर दिया, वो कर दिया, उसके अंदर उनको सज़ा हुई और आज उनकी सज़ा जो है वो मुअत्तल कर दी गई है और इमरान खान और बुशरा बीबी को रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। क्या हवाओं का रुख तब्दील हो चुका है? क्या ये जो मुलाकात या फिर जो आज ऑर्डर्स हुए हैं और अगले चंद दिनों तक हो सकता है कि इमरान खान साहब को साइफर केस के अंदर भी बड़ा रिलीफ मिल जाए? और मतलब ये कि क्या हवाओं का रुख तब्दील हो रहा है? और आज जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर और इमरान खान साहब की मुलाकात चल रही है कि उसके अंदर कुछ चीज़ें चल रही हैं, एतमाद साजी हो रही है। एस्टैब्लिशमेंट को दूसरा झटका लगा है, आज का बड़ा झटका लगा है और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गैर मुतवक्के तौर के ऊपर इमरान खान साहब को रिलीफ मिला है। इसकी मुकम्मल कहानी आपके साथ सुनाएंगे और फवाद चौधरी की भी जो है वो ज़मानत हो गई है। बड़ी इंटरेस्टिंग मामला हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान की सियासत के अंदर नाजरीन, कोई भी जो दिन होता है वो आखिरी नहीं होता। कोई भी जो दिन होता है, आप इसे कह सकते हैं कि आज जो सियासी अंदाज में या सियासी इंतकाम हो रहे हैं, फिर सियासी बेसिस के ऊपर जो फैसले भी हो रहे हैं, वो हरफ आखिर नहीं है। अगले ही लम्हे या फिर कुछ दिन के बाद वो मामला तब्दील भी हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर वो शहबाज शरीफ साहब जिनको सज़ा हो रही थी, वो आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म है और अगले जिस दिन सज़ा होनी थी उसके कुछ दिन के बाद वो वज़ीर आज़म बन गए। उनके साहबजादा को वज़ीर आला बना दिया गया। जिनको सज़ा हुई उनको फिर बाहर भिजवा दिया जाता है इलाज की गर्ज से। वो जब वापस आते हैं तो किसी किस्म का कोई इलाज नहीं होता और बाहर भी उनका कोई इलाज नहीं होता। तो ये पाकिस्तान की जो सियासत है, जो पाकिस्तान की ताकतवर हलके हैं, वो जो डील्स करते हैं उनमें वो ये नहीं देखते कि इसके लॉन्ग रन क्या नतायज हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर कई अरसे के दौरान आपने ये बयानिया बनाया कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो करप्ट हैं और इसका हल जो है वो तहरीक इंसाफ है। और फिर पूरे ब्रेन बनाया गया, लोगों ने फिर उस बात को एक्सेप्ट किया, इमरान खान साहब की बातों के ऊपर लोगों ने फिर यकीन किया। फिर अचानक तब्दीली आती है मौक़िफ़ के अंदर, यू टर्न ले लिया जाता है और ये कहा जाता है कि इमरान खान करप्ट हैं और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ठीक है। और फिर उसका अमली मुजाहरा भी करा दिया गया कि सदर ज़रदारी बना दिए गए, वज़ीर आज़म साहब शहबाज शरीफ को बनवा दिया गया। तो हरफ़े आखिर यहाँ पर कुछ भी नहीं है। जितनी भी यहाँ पर सियासत, सियासी मामलात के अंदर जितनी भी यहाँ पर डील्स होती हैं, उनके ऊपर तो पहली बात है आपको यकीन ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनका दीन ईमान टाइप तो है कुछ नहीं। जो उनको उस वक्त सूट कर रहा होता है वो वही कर देते होते हैं। जहाँ से कुछ ज़्यादा मामलात मिल जाते हैं वहाँ से वो चीज़ें हो जाती हैं। तो बड़ा खौफनाक किस्म की सूरत हाल है और यही वजह है कि पिछले 75 साल में पाकिस्तान के साथ जो जुल्म, ज्यादती, जो जुल्म हुआ है, उसी का खमियाजा हम आज भी भुगत रहे हैं। इमरान खान साहब को लगभग 6-7 महीने हो चुके हैं जो कि उनको जेल के अंदर रखा हुआ है। इस दौरान इलेक्शंस करा दिए जाते हैं। इलेक्शंस में पीटीआई के साथ जो कुछ होता है वो कहानी बताने वाली तो है नहीं, पूरे पाकिस्तान को पता है, लोगों को अज़बर है कि किस तरीके से एक सियासी जमात को टारगेट किया गया। उनकी जमात के अंदर से 2-3 जमातें बना दी गई, उनके इंतखाबी निशान छीन लिया गया, उनके उम्मीदवारों को कंपेन नहीं करने दी गई। फिर वो जीत गए, उनके फार्म्स तब्दील कर दिए गए और ऐसी हुकूमत मुसल्लत कर दी गई है कि जो अवाम को रिलीफ फराम करने की बजाय अपने आकाओं को खुश कर रही है और उनके आकाओं के ऊपर जो हुक्म आता है उससे बढ़कर वो काम किए जा रहे हैं। लेकिन अब अचानक उनको झटके लगना शुरू हो गए, क्योंकि अदालत की जानिब से बड़े सख्त किस्म की फैसले जो हैं वो आज आए हैं। बिलखसूस जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को तोशाखाना केस के अंदर बड़ा रिलीफ मिला है। उनकी जो सज़ा है उसे मुअत्तल कर दिया गया है और उनको रिहा करने का जो है वो हुक्म दिया गया है और ईद के बाद जो मरकज़ी अपीलें हैं उनके ऊपर समाअत होगी। इसके अलावा खान साहब वाले केस की जो है वो डिटेल मैं आपके साथ भी शेयर करूँगा। इसके अलावा आज फवाद हुसैन चौधरी, उनकी भी ज़मानत हो गई है और इस ज़मानत के केस के अंदर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है इन्होंने समाअत की है और इस केस के अंदर जो नैब है उसकी कार्रवाई जो है वो बड़े बुरे तरीके से एक्सपोज हुई है। बेसिकली आज एस्टैब्लिशमेंट को या फिर कर्ता धर्ताओं को एक बड़ा झटका लगा है, क्योंकि फवाद चौधरी को जिस मकसद के लिए जेल के अंदर रखा गया था वो मकसद जो है वो
پہلے تو وہ سائڈ لائن ہو گئے، پھر ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ آپ آفیشلی اناؤنس کریں کہ آپ جہانگیر ترین کی سیاسی جماعت، جو بعد میں ترین صاحب خود بھی چھوڑ گئے تھے استحکام پاکستان پارٹی، اس میں چلے جائیں۔ انہوں نے ادھر بھی جانے سے انکار کر دیا۔ پھر کسی ایک موقع کے اوپر کسی ایک بڑے عہدیدار کے خلاف انہوں نے تنقید کی، اور پھر ان کے خلاف جس طریقے سے کارروائی کی گئی، جھوٹے مقدمات بنا دیے گئے، اور آج وہ جھوٹا مقدمہ ایکسپوز ہوا ہے۔ جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے پوچھا کہ ان کے خلاف مرکزی شواہد کیا، انہوں نے کہا ہم نے ایکنک اور باقی اداروں کو ہم نے لکھا ہوا ہے، پھر ہم آپ کو دے دیں گے۔ پھر پوچھا کہ 50 لاکھ انہوں نے کسی شخص سے لیے، ہمارے پاس گواہ موجود ہے۔ تو ہائی کورٹ نے کہا تھا 50 لاکھ کا جو دائرہ کار ہے وہ تو نیب کا ہے ہی نہیں۔ انہوں نے کہا ہم نے باقی اداروں کو لیا۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ آپ نے بندہ پہلے پکڑ لیا ہے اور آپ شواہد بعد میں اکٹھے کر رہے ہیں، یہ کیسا کام کر رہی ہے نیب؟ اس کے بعد جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے فواد چودھری کی جو سزا ہے، سزا نہیں البتہ جو ضمانت ہے، وہ منظور کی، اور کافی زیادہ بے عزتی کی ہے نیب کی۔ اس کے علاوہ عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ کو جو ہے وہ رہا کرنے کا حکم ملا ہے۔ عمران خان اور ان کی اہلیہ کو بڑا ریلیف ملا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کہ جناب چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے توشہ خانہ ریفرنس میں اس کیس کی جو ہے وہ سماعت کی ہے۔ اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب وہی جج ہیں جنہوں نے خط نہیں لکھا تھا، پہلے تو خط لکھا تھا لیکن بعد میں جب انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان کو خط لکھا ججز نے، تو اس کے اندر انہوں نے اپنا حصہ نہیں ڈالا، انہوں نے سائن نہیں کیے، تو پھر 6 ہو گیا، ورنہ یہ 7 ججز جو ہیں وہ خط لکھتے۔ یہ اس بینچ کے اندر شامل تھے۔ آج تحریک انصاف کے جو وکیل تھے بیرسٹر علی ظفر، انہوں نے کہا کہ سزا معطلی پر دلائل نہیں دینا چاہتے، بلکہ ہم جو ہے وہ مرکزی اپیل کے اوپر جو ہے وہ دلائل دینا چاہتے ہیں۔ مرکزی اپیل مینز کہ جو توشہ خانہ کے جو جج صاحب تھے بینچ کے اندر، جو احتساب عدالت کے جج تھے، جنہوں نے فیصلہ دیا عمران خان کو الیکشن سے کچھ دن پہلے اور سزا دی، اس پورے فیصلے کو انہوں نے چیلنج کیا کہ فیصلہ ہی اڑا دینا چاہیے۔ اس کے اوپر جو ہے وہ علی ظفر صاحب نے دلائل دینے کی کوشش کی۔ پھر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ جو ہے وہ صرف سزا معطلی کے اوپر دلائل دے دیں، کیونکہ مرکزی اپیل کے اوپر جو دلیل ہے یا دلائل ہے وہ آج نہیں رکھ سکتے، کیونکہ کل سائفر کیس سماعت کے لیے مقرر ہے اور وہ کچھ دنوں تک مکمل ہو جائے گا، جس میں ایف آئی اے نے اب دلائل دینا شروع کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں نہیں معلوم کہ اب سائفر کیس کے اندر کتنا وقت لگے گا، لہٰذا بہتر یہ ہے کہ سزا معطلی کا معاملہ آج دیکھ لیتے ہیں، اور جو مرکزی اپیل ہے اس کے اوپر پھر عید کے بعد جو ہے وہ کیس کی کارروائی سنیں گے۔ تو جو نیب کے پروسیکیوٹر تھے انہوں نے کہا کہ فیصلے کا ہم نے جائزہ لیا ہے، یہ سزا معطلی کا کیس ہے، ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے، تاہم اپیلیں ابھی نہیں سنی جا سکتی۔ اس کے ساتھ بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے سزا کے ساتھ سزا کا فیصلہ بھی معطل کرنے کی استدعا کی۔ عدالت نے نیب کے موقف کی تعریف کی، اور اس کے بعد عمران خان اور بشرا بی بی کی جو سزا ہے وہ بھی معطل کر دی، اور سزا معطل کر دی، اور یوں عمران خان اور بشرا بی بی کو جو ہے وہ رہا کرنے کا حکم ملا۔ اور اب جو مرکزی اپیل ہے وہ عید کے بعد مقرر ہوگی، اور بیرسٹر علی ظفر نے عدالتی فیصلے کو سراہا، اور اب عید کے بعد تک کیس کی جو سماعت ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے۔ عمران خان اور بشرا بی بی جو ہیں وہ ان کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ قسم کی ڈیولپمنٹ ہے۔ فواد چودھری کو بھی آج ریلیف ملا، عمران خان صاحب کو بھی ریلیف ملا، اور اس کے بعد آپ دیکھیں کس طریقے سے پاکستان کی جو قانونی سرفیس ہے اس کے اوپر سے بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئیں۔ اور اس دوران جو کہ پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ ہیں خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور، انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات بھی کی ہے، اور اس ملاقات کے دوران یا پھر اس سے کچھ وقت پہلے یہ ساری ڈیولپمنٹس آنا شروع ہوئی ہیں۔ اگلے کچھ دنوں تک توقع یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ توشہ خانہ کے ساتھ ساتھ جو سائفر کیس ہے اس کے اندر بھی خان صاحب کو جو ہے وہ رہائی مل جائے گی، اور خان صاحب چند دن تک شاید باہر بھی آ جائیں، اور یہ اعتماد سازی کی کوششیں کی جا رہی ہیں تاکہ معاملات کو بہتر کیا جا سکے۔ اور جو اپوزیشن ہے وہ خان صاحب کو ظاہر ہے وہ کریں گے، پی ٹی آئی کو سوٹ بھی یہی کرتی ہے، لیکن جو تحریک ہوگی تحریک انصاف کی وہ یہی ہوگی کہ جو مینڈیٹ ان کا 8 فروری 2024 کو چرایا گیا ہے وہ واپس لیا جائے۔ اور میرے خیال میں علی امین گنڈاپور صاحب کی جو ملاقات ہے وہ کچھ اس ساری سچویشن کے اندر جو ہے وہ بڑا کلیدی کردار ادا کر رہی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اگلے آنے والے چند دنوں تک تحریک انصاف اور جو طاقتور حلقے ہیں ان کے درمیان کوئی معاملات بہتر ہو جائیں،
یہ جو ساری لڑائی ہے، اعتماد سازی کی کوششیں جو کی جا رہی ہیں، فیصلے واپس لیے جا رہے ہیں، سزائیں ختم ہو رہی ہیں، ہو سکتا ہے کہ اگلے چند عرصے تک، کچھ عرصے بعد جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے اس کی طرف ہم چلے جائیں، اور جیسے ہی امریکی الیکشنز ہوں گے اس کے بعد کہانی جو ہے وہ ریورس ہو جائے گی۔ مجھے خوشی نہیں ہو رہی یہ بات کہتے ہوئے کہ امریکی الیکشنز ہوں گے اور ہمارے حالات بہتر ہوں گے۔ جو آئین اور قانون ہم نے خود بنایا ہوا ہے، انہی کے اوپر جب تک ہم کام نہیں کریں گے، اسی کے مطابق عمل نہیں کریں گے، اسی کے مطابق ہم نے فیصلے نہیں کریں گے، اور پھر اس کی جب ہم نے منشا نام کے تحت، منشا کے مطابق جب ہم چلیں گے، تبھی پھر ہم ایک باعزت اور طاقتور اور ترقی یافتہ قوم بن سکیں گے۔ آج کا ویلاک مجھے اجازت دیے۔ اللہ ہم سب پر آمین۔